بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ القارعہ کھڑکھڑانے والی، ما القارعہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ وما ادراک ما القارعہ اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے، وتكون الجبال كالعهن المنفوش اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگ کی اون، فأما من ثقلت موازينه تو جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے، فهو في عيشة راضية وہ دل پسند عیش میں ہوگا، وأما من خفت موازينه اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے، فأمه هاوية اس کا مرجع ہاویہ ہے، وما أدراك ما هي اور تم کیا سمجھے کہ ہاویہ کیا چیز ہے؟ نار حامية وہ دہکتی ہوئی آگ ہے۔